جو لوگ شادیوں پہ گانے باجے ڈھول تماشے کراتے ہیں ایسی شادیوں میں شرکت کرنا شریعت میں منع ہے کہ جہاں لہب و لعب ہو، جہاں منکرات ہوں، جہاں فسادات ہوں وہاں نہیں جانا چاہیے۔ بھائی ایسی ہمت کرو گے، بائیکاٹ کرو گے تو کوئی اصلاح ہوگی نا۔ اگر تم کہو جی برادری ناراض ہو جائے گی، ناک کٹ جائے گی، فلاں کٹ جائے گی، تو پھر تو یہ چلتا رہے گا کام۔ جب تم بیٹھ جاؤ گے جی میں شادی پہ کبھی نہیں آؤں گا اگر وہاں نقارے ہوں گے، باجے بجے گا، دیکھیں انشاءاللہ اصلاح ہو جائے گی۔ جو لوگ شادی بیاہ پر بینڈ باجے ڈھول لاتے ہیں بدعت ہے، ایسی شادی میں شرکت نہیں کرنی چاہیے۔ جن شادیوں میں منکرات ہوں، بدعات ہوں، فواہش ہوں، وہاں جانا بھی شریعت میں حرام ہے۔ شادی بیاہ پر جو تصویریں بناتے ہیں بالکل حرام ہے۔ ویسے ایک فائدہ تو ہوتا ہے کہ تمہاری بیوی لاکھوں لوگ دیکھ لیتے ہیں، کتنی خوشی کی بات ہے۔ اچھا، اور آج کل جتنے بڑے آدمی ہیں نا، انہوں نے شادی والی رات کا جو مووی بنائی ہے، فلم بنائی ہے میاں بیوی کی، اسی روسی جوڑے نے وہ بیڈ روم میں فریم کرا کے رکھا ہوا ہے تاکہ جو دوست آئے پہلے میری بیوی کو دیکھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ولا نقول لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ شادی نہیں ہو رہی، کوئی وظیفہ بتائے، میری نہیں ہو رہی، آپ مجھے بتائیں کیا کریں۔ اللہ کے بندے وقت مقرر ہے، ہو جائے گی، پیسے اکٹھے کرو، کل ہو جائے۔ آج کل شادی کا تعلق ہے دولت سے، فقیر کو یا غریب کو جو عالم ہو جائے ولی اللہ حکم دیتا ہے۔ باقی وظیفہ یہ ہے کہ تین دفعہ سورۃ الرحمٰن پڑھ کے دعا مانگا کرو، اللہ پاک انشاءاللہ اچھا رشتہ نصیب کرے۔